عصمتي مخدومہ کونائن ادرکنی فی سبیل اللہ کریم اس پاک مقدس دربار دا صدقہ مہربانی فرماویں. بندہ تو گنہگار ہے تو رحمان ہے مولا، بندہ پہ کرم کرنا تیری شان ہے مولا. ہزار بار مجال میری انتہا تکلم یہی ہے، تیرے نام سے ابتدا کر رہا ہوں یا امام زمان. ادرکنی فی سبیل اللہ یا والی خرسان، ادرکنی فی سبیل اللہ یا باب الحوائج، ادرکنی فی سبیل اللہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم، مالک یوم الدین، ایاک نعبد و ایاک نستعین، اهدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین. بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل هو اللہ احد، اللہ الصمد، لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد، کذلک اللہ ربنا. بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم قل لولیک الحجۃ ابن الحسن علیہ السلام. جھولیاں دراز کر کے سارے امین فرماؤ زمانے دی واجب تے اوجب دعا صلواتک علیہ وعلی آبائہ فی ہذہ الساعۃ وفی کل ساعۃ من ساعۃ اللیل والنہار، ولیم وحافظم وقائدم وناصرم ودلیلم وعینا حتی تسکنہ الزکاتون واتمتیہ فیہ الطویلا. یا رب محمد و آل محمد، صلی علی محمد و آل محمد، وعجل فرجا یاک. میرا مالک میرا خالق، اس پاک مقدس کلام دا نظرانہ نظر اللہ نیاز حسین چہاردہ معصومین دربار کریم خالق قبول فرما. ولی حسن جتنا ثواب تو حاصل تے وے انبیاء و سیا شہداء کربلا دا صدقہ میرا مالک بابا سید سید روح نو پہنچاویں، انہاں دے درجات بلند فرماویں، کروٹ کروٹ نہ منہ کو جنت فردوس عطا فرما، اودے عزیزان برادران خاندان دی زندگی دراز فرما، پسماندہ خاندان کو صبر جمیل عطا فرما. ایک بہت بڑا عذاب دار جڑائی دنیا تو رحلت کر گئے، سرکاراں دی بارگاہ چ پہنچ گئے، مولا دی بارگاہ جو وے، سرکاراں دی بارگاہ جو وے، ساڈا سفارشی ہو گئے. میرا مالک اودے وچاں دی زندگی کائنات دا خالق، جنہ جنہ اس پاک ذکر چ حصہ کیتا ہے تمام دیاں قبول فرما. اج پاک دن دا صدقہ، ای پاک مہینے دا صدقہ، ضربات مولا یا امیر المومنین دا صدقہ، دیاں علی دیاں یتیمی دا صدقہ میرا مولا قبول فرما. یا میرا کریم اللہ سر پاک ولی اثر امام زمن سرکار دا ظہور فرما، حق دے امام دا بول بالا فرما، حق دے امام دی شاہی سادات دے ویڑے تڈا آباد حسن جنم دا بارواں آس، جڑے جنگل جو رل دے رہ گئے نو تڈا آباد تھی سن جنم ولی اثر دی شہید ہو سی میرے آقا امام زمانہ. مالک سب کس قابل بنا جو اپنے بادشاہ سرکار شہنشاہ ولی اثر دی نالائن تے بوسا دے من دا شرف حاصل ہو جائے. یا رب الحسین، بے حق الحسین، اشف صدر الحسین، بے ظہور الحجت القائم، اللہم بجائے محمد و علی و سیدہ والحسن والحسین، اپنی اپنی نیک پاک دعائیں دی قبولیت واسطے صلوات سارے بلند آواز دے نال، اللہم صلی علی محمد و آل محمد. تخلیق پنجتن پہ خدا کو غرور آئے، میرا وقتہ نے میرا گھر ہے، زندگی گزر گئی سرکار دی ڈیوٹی دے دے، میرا دربار صفی شاہ حسین بادشاہ دے حاضری دے وی، تمام سادات و مومنین تیرے سامنے 45-50 سال سرکار دی نوکری، ذات پاک دا بہت بڑا کرم، شہنشاہ دربار والے دا بہت بڑا احسان. سونی گزر گئی ہے انشاءاللہ گا سونی گزر جائے، سرکاراں دی ڈیوٹی دی وی جس تو وڈی مدعا، اس تو وڈی عبادت بھی ہے ہی بھی کوئی نہ جڑے سرکار دی ثنا خوانی دی حقیقت.
کیوں جو ذکر ہے وہ جو کوئی شاہ عالی سن دن مجلس میرے مولا دی موالی سن دن وہ کیوں آوے جڑا کو بدعت سمجھ دے ہوئے ذکر ہے شریفاں دا حلالی سن دن تو میں جناب دے سامنے گزارش کرنا تخلیق کے پنج تن پہ خدا کو غرور ہے کوئی لمبی چوڑی مجلس نہیں حاضری میرے بعد میرے عزیز بیٹھن مولا دے بہت بڑے پیارے ذاکر دور حاضرہ دے بہت حسین سونے ذاکر مولا نے کو رنگ لاوے بین دے بھرا دا مشن جاری اور ساری رہے سرکار دے مدہ آن دے رہے یہ مشن چلتا رہے جو اس مشن دے بہت بڑی محنت یہ ذکری میں نہیں پہنچیا میں نہیں پہنچیا یہ بڑی مشکلات دا سامنا کریں دا ہویا 1400 سال تو قبلہ ذکری پاک ذکر تے بہت بڑے خرچے تھا بہت بڑی محنت ہوئی ایک ذکر ہو جا کوئی شاہ عالی سن دن مجلس میرے مولا دی موالی سن دن وہ کیوں آوے جڑا کوئی بدعت سمجھدا ہے ذکر ہے شریفاں دا حلالی سن دن حلال زادے بیٹھے اللہ بھامے تخلیق کے پنج تن پہ خدا کو غرور ہے تخلیق کے پنج تن پہ خدا کو غرور تخلیق کے پنج تن پہ کن تو کنزن مخفیان چھپیا ہویا راز چھپیا ہویا خزانہ کریم اللہ پیا فرمے دے چھپیا ہویا راز چھپیا ہویا خزانہ اگو میرا مالک فرمے دے فاحببت والنور فاو فا خلقت الخلق میں کو محبت پیدا ہوئی ہے کوئی مخلوق خلق کرا جے دے ذریعے میں اللہ پہچانیا جاواں لوگ اعتراض کر دیں جناب علی شیعہ محب آل محمد محمد آل محمد ہی تعریف کر دیں یہ توحید نہیں بیان کر دے ہوئے تو اکل دا علاج کری تھم توحید دا پتہ لگ دے خدا کو تہی خدا منے دا جو پنج تن دا یو خدا ہے کوئی سمجھا دی پی انہا دا ذکر ہوں دی شان ہے انہا دا مقام ہوں دی عظمت تخلیق پنج تن پہ خدا کو غرور ہے اوصاف کبریا انہی سے ظہور ہے تطہیر کے نزول سے ہوا ہے یہ عیان وہ نجس ہے جو آل محمد سے دور ہے تری ہر سلامت رہن ہر سلامت رہن مل کے سخی دے نام دا نعرہ ہے دری یہ بسم اللہ کرم صدر سلامت رہو آباد و شاد رہو کوئی لمبی چوڑی تفصیل نہیں جناب کو قصیدہ سنوے نا اکلی میں فلائی جدہ دو جتا جدار سلسلہ محمد دی دوسری کڑی دستار سرکار عبدالعائمہ یارہ امامہ دا بابا نبیہ دا مشکل کشا قوم شیعہ دا امام اول مولا علی دی پاک دستار دا وارث سرکار حضرت امام حسن علیہ السلام دربار روم دے بھی تشریف فرماہن اتھائی سرکار دے کے موجزہ سنا کے قصیدہ پیش کرنا دربار روم دے بھی سرکار تشریف فرماہیں انو علیہ اللان والعذاب حاکم شام دا پتر لانت کرو سارے ہو جائے اللہم بے شما انو حاکم شام دا پتر یہ بھی دربار دے بھی مسئلہ خلافت توجہ ابتداتوں دے پترائے مسئلے کے بلا اہم چلن جلے مناظرین دے سامنے آئے جنہ کو توالے مذہب شیعہ دے مناظر لوگاں حل کیتا فدق بنات رسول اور مسئلہ خلافت اترائے اہم مسئلے ہیں تیرے ملک دے علماء مناظر درجات بلند میں اللہ محافظ کی فیض حسین مبلغ اعظم مولانا محمد اسمعی مرحوم قاضی سید الرحمان تاج الدین حیدری مولانا فاضل حسین علوی مولوی فیض محمد مکھیال شریف توجہ ہے یا کوئی انہ لوگوں دے زمانے دے وچ قبلہ اوکے مسائل ہیں جڑے انہ لوگاں حل کیتے جواب دے کے تے شیعت پھیلائی انہ لوگوں دے کمال چن بچڑا مولا انہ لوگوں دے درجات بلند کرے مولا نہ کو کروٹ کروٹ نہ جنت فردوس جنہ مذہب حق کا دا پرچار تے تحفظ کی کون دے اسا علماء دے تابع دار
ਅਸਾਂ ਉਲਮਾ ਦੇ ਤੋਬੇਦਾਰ ਹੈ, ਨੌਕਰ ਹੈ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਪੇਰਾਂ ਦੀ ਖਾ ਕੱਖ ਦਾ ਸੁਰਮਾ ਸਮਝਦੇ ਆਏ, ਮਗਰ ਆਲੇ ਮੋਹ ਹੋਵੇ ਜਿਹਦੇ ਦਿਲ ਚ ਵਿਲਾਇਆ ਤੇ ਮੌਲਾ ਵੀ ਲਿਖਣ ਵਾਲਾ ਅਲਾਮਾ ਇਫਤਖਾਰ ਮਾੜੀਆ, ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਮੈਂ ਜੁਮਲਾ ਪੜਿਆ, ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਬੜਾ ਪਸੰਦ ਹੈ। ਹਰ ਕੋ ਸੁਣੋ, ਹਰ ਦੀ ਕਿਤਾਬ ਖੋਲੇ, ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਕੈਸੇ ਐਸੇ ਤੋਹਫੇ ਮਿਲਦੇ ਨੇ। ਉਹ ਲਿਖਿਆ ਖੜਾ ਕੇ ਬਲਾ ਇਹ ਮੋਟੇ ਲਫਜ਼ਾਂ ਦੇ ਨਾਲ, ਜਿਤਨੇ ਇਬਾਦਤ ਕਰੋ, ਜਿਤਨੇ ਅਮਲ ਕਰੋ, ਕੋਈ ਅਮਲ ਬਗੈਰ ਵਿਲਾਇਤ ਅਲੀ ਦੇ ਕਬੂਲ ਨਹੀਂ। ਹਾਂ ਇਹ ਪੜ੍ਹ ਗਿਣਦੇ ਹੋ, ਮੈਂ ਤਾਂ ਗੁਰਸਾਲੇ ਦਾ ਨਾਮ ਹੀ ਦੱਸੀ ਮੈਨੂੰ ਤਵੱਜੋ ਹੈ। ਤੋ ਮੈਂ ਗੁਜ਼ਾਰਿਸ਼ ਕਰਾਂ ਆਪਣੇ ਮਕਸਦ ਤੇ ਆਵਾਂ, ਗੱਲਾਂ ਢੇਰ ਦਰਬਾਰੇ ਰੋਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮਸਲਾ ਹੈ ਖਿਲਾਫਤ, ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਰੋਮ ਦੇ ਕੇ ਆਦੇ ਝਗੜੇ ਖਿਲਾਫਤ ਦੀ ਖਾਤਰ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ ਕੋਈ ਤਸਵੀਰਾਂ ਕੋਈ ਸਵਾਲ ਲਾ, ਜਿਹੜਾ ਮੈਂ ਕੋਈ ਜਵਾਬ ਨਹੀਂ ਸੀ ਉਹ ਪਾਕ ਮਿੰਬਰ ਦਾ ਵਾਰਿਸ ਹੋ ਸੀ, ਉਹ ਹੱਕ ਦਾ ਇਮਾਮ ਹੋ ਸੀ, ਉਹ ਵਾਰਿਸ ਅੰਬਿਆ ਹੋ ਸੀ, ਉਹ ਵਾਰਿਸ ਸੁਲਤਾਨ ਅੰਬਿਆ। ਤਵੱਜੋ ਇਹ ਨਾ ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾ ਕਰ। ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਤਲਬ ਕੀਤਾ ਹਾਕਮ ਸ਼ਾਮ ਅਲਹਿਲਾਨ ਵਲ ਅਜ਼ਾਬ ਦੇ ਪੁੱਤਰ, ਤਸਵੀਰ ਸੁਜਾਣੇ ਅਤੇ ਜੇਕਰ ਮੈਂ ਡਿੱਠਾ ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਸੁਜਾਣਾ ਕੀ, ਦੂਜੀ ਤਸਵੀਰ ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਜਾਣਦਾ, ਤੀਜੀ ਹੱਦਾ ਕਿ ਆਖਿਰ ਤੇਰੇ ਪਿਓ ਦੀ ਤਸਵੀਰ ਹੈ, ਇੱਕ ਸੁਜਾਤੀ ਆ ਇੱਕ ਡਾਢਾ ਸੁਜਾਣਦਾ, ਜੋ ਰੋ ਦਿੰਦਾ ਤੇ ਲਾਨਤ ਕਰੇ ਨਾ, ਇੱਕ ਨੇ ਮਿੰਬਰ ਛੋੜਿਆ ਤਖ਼ਤ ਛੋੜਿਆ ਮੈਂ ਪਾਹਾਂ। ਮੈਂ ਤਾਰੀਖ ਦਾ ਇੱਕ ਵਰਕ ਤੇਰੇ ਸਾਹਮਣੇ 70 ਗੁਜ਼ਾਰਿਸ਼ ਕਰ ਚੁੜੀ, ਇੱਕ ਗੱਲ ਇਵੇਂ ਨਹੀਂ ਕੀਤੀ ਹੁਣ ਦੌਰ ਚ ਮਿਹਾ, ਇਹ ਕੁਰਸੀ ਦੀ ਐਸੀ ਲਾਲਚ, ਪਿਓ ਪੁੱਤਰ ਦਾ ਦੁਸ਼ਮਣ, ਪੁੱਤਰ ਪਿਓ ਦਾ ਦੁਸ਼ਮਣ, ਨਾ ਕੋਈ ਰਿਸ਼ਤਾਦਾਰੀ, ਨਾ ਕੋਈ ਰਵਾਦਾਰੀ, ਨਾ ਕੋਈ ਮਜ਼ਹਬ ਦਾ, ਕੁਰਸੀ ਦੀ ਲਾਲਚ ਐਸੀ ਹੈ, ਦੇਖੋ ਚਾਹੇ ਕਿਆ ਪਿਆ ਥੀਂਦਾ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ। ਇਹ ਅੱਜ ਨਹੀਂ, ਇਹ 1400 ਸਾਲ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਪਿਓ ਪੁੱਤਰ ਕੋ ਮਾਰਨ ਲਏ, ਪੁੱਤਰ ਪਿਓ ਕੋ ਮਾਰਨ ਲਏ, ਫੇਰਾ ਫੇਰਾ ਕੋ ਕੁਰਸੀ ਦੀ ਖਾਤ ਤੇ ਬੜੇ ਬੜੇ ਲੋਕ ਵਿਕੇ, ਇਛੜੇ ਅੱਜ ਨਹੀਂ ਪਏ ਵਿਕੇ, ਪਿਛਲੇ ਦੌਰ ਹੀ ਲੱਗੇ ਵਜੋ ਕੇਵਲ, ਔਰ ਬੜੇ ਬੜੇ ਕਾਜ਼ੀ ਸਾਹਿਬ ਇਲਮ ਲੋਕ ਵਿਕੇ ਕੇਵਲ ਮੌਲ ਸਾਹਿਬ ਵੀ ਹੈ। ਇੱਕ ਆਮ ਜਿਹਾ ਬੰਦਾ, ਅਨਪੜ੍ਹ ਜਿਹਾ ਬੰਦਾ, ਉਹ ਫਿੱਕੇ ਤਾਂ ਬਈ ਬਾਤੇ, ਪੜ੍ਹਿਆ ਲਿਖਿਆ ਬੰਦਾ, ਸਾਹਿਬ ਇਲਮ ਬੰਦਾ, ਜਿਹੜਾ ਜਾਣ ਦਈਏ ਮੈਨੇ ਦਰਿਆ ਨਬੀ ਦੀ ਮੋਹਰ ਤੇ ਸਵਾਰ ਹੈ। ਜ਼ਵਾਰ ਮੁਰੀਦ ਆਵਾਜ਼ ਮੌਲਾ ਸੀਹਤ ਦੇਵੀ, ਹਾਂ ਮੌਲਾ ਮਾਨ ਦੇਵੀ, ਮੌਲਾ ਸੀਹਤ ਦੇਵੀ, ਇਹ ਤਸਵੀਰ ਪੈ ਨਹੀਂ ਅੱਡਾ ਆਖਿਰ ਤੇ ਤਸਵੀਰ ਹੈ ਮੇਰੇ ਪਿਓ ਦੀ, ਅਸਰੇ ਨੂੰ ਉਹ ਤਸਵੀਰਾਂ ਮੇਰੇ ਆਪਕਾ ਸਰਕਾਰ ਹਜ਼ਰਤ ਇਮਾਮ ਹਸਨ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ, ਪੂਰੀ ਕਾਇਨਾਤ ਦੀਆਂ ਖੁਸ਼ੀਆਂ ਮੇਰੇ ਆਪਕਾ ਦੇ ਚਿਹਰੇ ਤੇ ਮੁਨੱਵਰ ਥੀਨ ਮਾਲਾ, ਕਾਇਨਾਤ ਦੇ ਇਮਾਮ ਨੇ ਤਬੱਸਮ ਫਰਮਾਇਆ ਕਿਬਲਾ ਤੇ ਮੇਰਾ ਮੌਲਾ ਫਰਮਾ ਦੇ, ਕਿਆ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਨੂੰ ਮੈਂ ਦੱਸਾਵਾਂ ਜਾਂ ਤਸਵੀਰ ਆਪ ਚ ਦੱਸਾਵੇ ਮੈਂ ਕਹਾਂ। ਤਵੱਜੋ ਇਹ ਸੁਣਦਾ ਬੈਠੇ, ਹੱਥ ਛੋੜ ਪਏ, ਹੱਥ ਛੋੜ ਪਏ, ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾ ਬੈਠਾ ਜੀ ਸਾਰੇ ਹੱਥ ਛੋੜ ਬੈਠੇ, ਤਵੱਜੋ ਹੈ ਮੌਲਾ ਮੈਂ ਜਨਾਬ ਦਿੱਤਾ ਹਮ ਗੁਲਾਬ ਸਰਕਾਰ ਫਰਮਾਏ, ਜਦ ਆਦਮ ਸਰਕਾਰ ਹਜ਼ਰਤ ਆਦਮ ਅਲੈ ਸਲਾਮ ਦੀ ਤਸਵੀਰ, ਦੂਜੀ ਤਸਵੀਰ ਸਾਨੀ ਆਦਮ ਜਨਾਬ ਹਜ਼ਰਤ ਨੂਹ ਦੀ, ਤੀਸਰੀ ਤਸਵੀਰ ਜਨਾਬ ਹਜ਼ਰਤ ਇਬਰਾਹਿਮ, ਆਖਿਰ ਤੇ ਤਸਵੀਰ ਹੈ ਯੇ ਸੁਲਤਾਨ ਅੰਬਿਆ ਦੀ, ਆਕਾ ਇਹ ਕਹਿਦੀ ਹੈ ਵਕਤ ਬਸਮ ਫਰਮਾਏ ਮੌਲਾ ਫਰਮਾਏ, ਉਹਦੇ ਮੁਤਲਕ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਪੁੱਛਦਾ ਜਿਹਦੀ ਮੈਂ ਗੋਦੀ ਚ ਫਲਦਾ ਰਹੀ ਹਾਂ, ਜਿਹਦੀ ਮੈਂ ਮੋਹਰ ਤੇ ਖੇਡਦਾ ਰਹੀ ਹੈ, ਜਿਹਦੀ ਮੈਂ ਪੁਸ਼ਤੇ ਖੇ, ਤਵੱਜੋ ਹੈ ਸੁੰਨੀ ਮੁੱਲਾ ਤੋਂ ਮੈਂ ਸੁਣਿਆ, ਸੁੰਨੀ ਮੁੱਲਾ ਤੋਂ ਨਬੀ ਆਪਣੇ ਕੰਮ ਤੇ ਚਾਹ ਵਿਆ ਕਰ, ਉੱਠਦੀ ਟੋਰੀ ਤੁਰਿਆ ਆਪਣੇ ਨਵਾਸਿਆਂ ਕੋ ਖਿਡਾ ਵਿਆ ਦਾ ਤੇ ਆ ਕੇ ਜਵਾਨਾਂ ਨੇ ਜੰਨਤ ਦੇ ਸਰਦਾਰ, ਉਹਦੇ ਠੀਕ ਹੈ ਇਹ ਤਾਂ
مولا میں سمجھ گیا دی گودی چ پلتے رہے تیرے نانے ای کتھا جناب آدم دا زمانہ کتھا جناب نوح دا زمانہ کتھا جناب ابراہیم دا زمانہ مولا زندگی ای کیویں سنجاتی کائنات دے ماں فرمے دی وی میں دساں یا ای آپ چلس مولا میں جناب دی زبانی سننا چاہتا شہن شہر ہم تک پتہ نہیں سارے مقصد کیتے خالق نے یہ کل کائنات بنائی ایک کل کائنات بنائی ہے خالق نے کن فرمایا ہے فیقون ستھوں اکھوائے بیا وچ مشکل دے میری جد امجد کل نبیاں دے کم آئی ہے ہے کل دی گل آدم دی اس توبہ منظور کرائی مل کے سخی جنام دا نعرہ ہے دری سبحان اللہ ست بسم اللہ زی قدری آیا زی چان آیا سبحان اللہ ست بسم اللہ زی قدری آیا زی شان آیا سبحان اللہ ست بسم اللہ زی قدری آیا زی چان آیا سبحان اللہ ست بسم اللہ زی قدری آیا زی شان آیا سبحان اللہ ست بسم اللہ زی قدری آیا زی شان آیا سبحان اللہ ست بسم اللہ زی قدری آیا زی شان آیا سبحان اللہ ست بسم اللہ زی قدری آیا زی شان آیا سبحان اللہ ست بسم اللہ زی قدری آیا زی شان آیا ہے نیک مہینہ روز عطا بن بخشش دا سامان آیا بڑی عظمت والا مہینہ بڑی شان والا مہینہ میں کہندی آمد پیا پڑھدا کون آئے بھائی سبحان اللہ ست بسم اللہ جے قدر آیا جے شان آیا سبحان اللہ ست بسم اللہ جے قدر آیا جے شان آیا ہے نیک مہینہ روز عطا بن بخشش دا سامان آیا بن بخشش دا سامان آیا چودہ رمضان دی رات مکے ست رنگا وچ آسمان آیا چودہ رمضان دی رات مکے ست رنگا وچ آسمان آیا گھن حسن سخے تو دامن وچ جگ دے پندرہ رمضان آیا دراز کرے راضی بیٹھے ہو ستر ایک پیاری جی گدی کھڑا جڑی نظر کرنی کی میں بھائی چودہ رمضان دی رات مکے ست رنگا وچ آسمان آیا چودہ رمضان دی رات مکے ست رنگا وچ آسمان آیا کھن حسن سکے تو دامن وچ جگتے پندرہ رمضان آیا جگتے پندرہ رمضان آیا صاحب تطہیر آیا صاحب تطہیر آیا سیداد جھولے وچ صفی حسن امیر آیا یاری یاری مولا رنگ لاوے بسم اللہ زندگیاں دراز توقع تو زیادہ کرم نوازی میرا وطن میرا گھر تواری دعا دا طالب شیر نظر کرا کی میں بائے سرکار حسن دے آمد تے بڑ لبانا کرے آئی کھڑیے نہ سوچا کری خاندان دے متعلق ای پاؤ خاندان دی تلاشی نہ کیتی کر سکو من منیاں دا حکم ہے اللہ بہتر جانتے یا اے اپنے آپ کو بہتر جانتے یا اے اللہ کو بہتر بسم اللہ گلا شیر سنا کی میں بھائی سرکار حسن دے آمد تے بڑ لبانا کرے آئی کھڑیے سرکار حسن دے آمد تے بڑ لبانا کرے آئی کھڑیے ماں پتر ہن روزہ تار ڈوہے تہیں آپ
طہارت چاہی کھڑی ہے سبحان حیدری زندگی ہوئے بیٹا مولا رنگ لاوے صدا سلامت رہو کی میں بھائی سرکار حسن دے آمد کے بڑے لابانا کرے آئی کرے ہے سرکار حسن دے آمد کے بڑے لابانا کرے آئی کرے ہے سرکار حسن دے آمد کے بڑے لابانا کرے آئی کرے ہے سرکار حسن دے آمد کے بڑے لابانا کرے آئی کرے ہے افطار دا وقت زوار جو ہے رنگ دیکھ سخاوت لائی کھڑی ہے افطار دا وقت زوار لائی کھڑی ہے پیا لنگر علی دا چلتا ہے سارے خلقت کاسا چاہی کھڑی ہے بسم اللہ گرام صدا سلامت رہو مولا رنگ لاوے جی بسم اللہ گرام تعمیر ہو سی صدر پیاری جی سنا وا کیویں بھائی افطار دا وقت زوار جو ہے رنگ دیکھ سخاوت لائی کھڑی ہے افطار دا وقت زوار جو ہے رنگ دیکھ سخاوت لائی کھڑی ہے پیا لنگائی علی دا چلدا ہے سارے خلقت کا ساچے کرے ہے سارے خلقت کا ساچے کرے ہے سارے خلقت کا ساچے کرے ہے حق پاک ولی آ گئے حق پاک ولی آ گئے پہلے علی دے گھر اج دو جھے علی آ گئے حیدری میرا مال خالق اپنے سونے نبی نال گل کیتے وطن والے بڑی پیاری گل کیتے جڑی گل کیتے میرے مال قبضے سونے محبوب دے نال وا جناب دی نظر کرنا چاہدا کیویں بھائی محبوب سفر قبول چکر جا میرے انیت کرے سامے محبوب سفر قبول چکر جا میرے انیت کرے سامے محبوب جوڑی پوری کر دے سام سارے رل گئے حیدری بسم اللہ سبحان اللہ مالک دا وعدہ پیا پڑھدا ہے اپنے پیارے نبی نال کیویں بھائی محبوب شبر قبول چکر جا میرے انیت کرے سا میں محبوب شبر قبول چکر جا میرے انیت کرے سا میں ایک خاص مناسب وقت اُتے جوڑی پوری کر دے سا میں جوڑی پوری کر دے سا میں تو خاص کھلونے رمضان کو پہلا کھن بھی اترا شعبان کو دے سام ہاتھ بلند ہے دری بسم اللہ مولا تن رنگ لاوے توقع تو بڑی پیاری جی ستر ایک بئی بچائی کھڑا قبلہ مولانا زندگیاں ہومن بہت عظیم ستر ہے جیڑی میں آخر تے گزارش کرنا چاہتا کی میں بھائی دو خاص کھلونے ہن کہہ دے محبوب تے عہد نی بے سام دو خاص کھلونے ہن کہہ دے محبوب تے عہد نی بے سام پندرہ رمضان کو پہلا دن بھی اترا شعبان کو دے سام بھی اترا شعبان کو دے سام آیا موقع سج دھج کے آیا موقع سج دھج کے جوڑی سونی ہے بدکھے دے رج رج کے سارے مولا یاد بلند ہے
سے جی دے رہا ہو میری توقع تو زیادہ کرم نوازی میں اس تو تھوڑا پڑھنا چاہتا ہوں راضی تھی سو بانی راضی تھی سن سید سرداری راضی تھی سن بابے دی مجلس مولا انہاں کو کروٹ کروڑ نہ جنت فردوس مولا مولا کناتنا دے بچنے دی زندگی دراز قصیدہ میرے گلے پہ سن دے ہیں جڑی مجلس تے ہوندے ہیں میں کو ادنا اپنے استاد دا قصیدہ سنوا میں ہر کہیں کو پتہ ہے میرا دل لا دے میں نے ایک دو شعر سنا میں کیوں مومن مرتا نہیں مومن دا ہوندے انتقا دنیا تبدیل کر کے دوجے مقام کے باقی مومن دا روح ذکری جی ہوندے مجاری سی جی ہوندے اتھے ہی ہوندے ہوندے تو میں نہ کوں دعا جھلن دی خاطر اپنے بزرگاں دا کلام استاداں دکھاوے کوئی علی دا ثانی جو کم علی والے کر دکھاوے کوئی علی دا ثانی جو کم علی والے کر دکھاوے اگے سرور خانی ادا کھڑا ہا جو بھائی مومن کو اکنا تھوڑا جی میں ات تکلیف کر چکا تھی آتے والا ناراض تھی میں تے نہ داد لین دے تے نہ رو دے یا دادی لین نے رو دے کیوں نہیں جڑا آ باندا ہے او وی تھا سنن واسطے تے میں تو کو وا گزارش کرنا ہے کہ فٹ اگا تھی تھوڑا جی کی ساری بڑی مہربانی ہے بڑی مہربانی اے تو سا پہلے نہ اٹھا ما ڈو بیٹھے اوے ہن ترائے تھی گیو ترائے والا ادا چنگا نہیں آپ پہلے جی تو دوں بیٹھے رہے ہو تو میں کو نہیں چھڑیا بھائی کسی ترائے تھا گیو نہیں دے تے گھڑو تری دا حال بسم اللہ راضی بیٹھے ہاں بسوارے بجرے جی میں مولا رنگ دکھاوے کوئی علی دا ثانی جو کم علی والے کر دکھاوے لتے ہوئے سچکو وال بلا کے نماز دی گردی پر نبی صاحب دا ہو پاک بستر ذرا کوئی قدم تھر دکھاوے اوے تدامن سو علی دا ثانی نبی دے مونڈیاں دے چڑھ دکھاوے ہن مل کے سخی دے نام دا نارا ہے درے نکاح پہ آئے جتے ہو میں
سارے خبر جے من کان کمی بن کے لاندے ہیں چاک نہیں کر سکتا وہ کبھی نور کا ادراک نہیں کر بغیر بول رہا ہے در کی نجاست ہے نجاست ایسی آب زمزم بھی جسے پاک نہیں کر سکتا علی مالا دشمن کو پانی پاک کر سکتا علی مالا سلامت رہن میرے مولا دی زمین لال بن کے مست یا سیدہ یا بدل نفاق سنبھالے میرا چن بچڑا میرا خون پیا لگتا ہے تے بزرگاں دا جنہاں دا لکھیا ہویا ڈوڑ ہے وہی خون نہ لکھیا روانہ لیا میرا وطن بند کر کے آئے ہو اج 19 ماہ رمضان اج ونجو علی دیاں دھیاں دی یتیمی کو رو آؤ جڑیا بابے کو وسدا دیکھن گئی ہیں یتیم تھی کے ولی بسم اللہ وسدے رہو مدت تاریخ آدھی پی ہے اج علی دی ضربت آئی روانہ لیا تھوڑا مہمان رہ گئی مولا علی فرایا ملک صدقے تھی ماں مگر میں تے کوئی تاریخ دا ڈوڑا سنویں نا اٹھیا بدل نفاق اٹھیا بدل نفاق کس کی تو اسلام اتے چھا گیا تے ہویا کیا اے تھئی یالا پاری گھر بی بی دے تھئی پاسا زخمی وجہ کیا کیوں
بدر دے کر بال تو گھن کے شام تئی سہادات دے وسدا کربل تو گر گئے شام سادات دے وسدا سائن دی موسنا جو ہے پتھر ہٹ گئے
کافی دیر دے بعد شہید اعظم دی لاش برآمد میرا ویر حسین ناراض نہ تھی میں میں سمجھ گئی ہاں تیرے ارادہ جان دیا میں سمجھ گیا ناراض نہ تھی میں جو بھین ہے رتو کی کیوں نہیں ہے سارے آئے میری بھین جڑی میرے منہ دی عاشق ہے کیوں نہیں آئی بی بی تے میری مجبوری بن گئی ہے میں کو چار ٹپیاں دا پردہ بناونا پیا تیرے بھرا دے شتیما کو کٹھا کرے دی رہی ہاں بی بی دے اوکا اوکا ماحول کئی میں کوئی جی دے ملن مگر کئی دنیا تو ٹر گئے ہیں وہ میں صدقے تھی وا ساری رات میں رہی دی رہی مگر ہن موقع ملی ہے ویر ملن آئی ہاں تے میں وہندی شام پیاں لو دے شام آئے شہید اعظم دی لاش کم گئی بھیڑ ایک دفعہ بت دسا کن پہ وی دی میرا ویر میں شام بھی وی دی شہید اعظم دی لاش کم گئی وت وائن ایک دفعہ بت دسا کن پہ وی دی نال بائے دے بھرا دے کپے گل دے مورک راج رونی دی بطول دی دے بھرا کو دست کن پہ وی دی تیرے کو مجبور ارمان کفن پوایا بھائی